ماں تیری عظمت کو سلام۔ دنیا بھر میں آج ماں سے محبت کے اظہار کا دن منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد ماں کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ماں سے اپنی محبت کے اظہار کا دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد ماؤں کی عظمت کا اعتراف اور انہیں خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد معاشرے میں ماؤں سے محبت اور ان کے احترام کو فروغ دینا ہے، مگر بہت سی مائیں ایسی ہیں جو نہ خلف اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے زندگی اولڈ ہاؤس میں گزارنے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ ماؤں کے عالمی دن منانے کی تاریخ بہت قدیم ہے اور اس کا سب سے پہلے یونانی تہذیب میں سراغ ملتا ہے، جہاں تمام دیوتاؤں کی ماں گریہا دیوی کے اعزاز میں یہ دن منایا جاتا تھا۔ 16ویں صدی میں ایسٹر سے 40 روز پہلے انگلستان میں اس دن کو مدر سنڈے کے نام سے مسموم کیا گیا تھا۔ امریکہ میں مدرس ڈے کا آغاز 1872 میں ہوا۔